مسلمانوں کی خیر خواہیاں بھی صدقات ہیں۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے مسلمان بھائی کی ملاقات پر مسکرانا صدقہ ہے، کسی اچھی بات کا حکم کرنا اور بری بات سے منع کرنا صدقہ ہے، اور راہ بھول جانے کے مقام پر کسی کو راستہ بتا دینا تیرے لیے صدقہ ہے، اگر کسی کی بینائی میں خرابی ہو اس کی مدد کر دینا تیرے لیے صدقہ ہے، یا راستے سے پتھر، کانٹا، ہڈی وغیرہ دور کر دینا تیرے لیے صدقہ ہے، اپنے ڈول سے اپنے بھائی کے ڈول میں پانی انڈیل دینا تیرے لیے صدقہ ہے۔ ترمذی۔